اگر پیدا ہوا ہوتا تو کیا ہوتا؟ مدینے میں اگر پیدا ہوا ہوتا تو کیا ہوتا؟ محمد کی گلی میں تو فنا ہوتا تو کیا ہوتا؟ مدینے میں اگر پیدا ہوا ہوتا تو کیا ہوتا؟ محمد کی گلی میں تو فنا ہوتا تو کیا ہوتا؟ ارے مجنون، ارے مجنون تو بدنام ہوا لیلا کو دل دے کر، ارے مجنون تو بدنام ہوا لیلا کو دل دے کر، یہ دل میرے نبی کو دیا ہوتا تو کیا ہوتا؟ السلام علیکم.